السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ونس اگین آئی ایم ہجر عریض. تو ہجر عریض آپ لوگوں کے خدمت میں حاضر ہے. تو گلگت بلتستان میں تمام دریاؤں میں آپ حالات دیکھ سکتے ہیں. اتنی زیادہ شدت سے یہاں پہ پانی کے جو فلو ہے وہ آپ دیکھ سکتے ہیں, تیزی کے ساتھ نیچے جا رہی ہے. اور اسپیشلی گلگت بلتستان میں یہ پانی کا جو سیزن ہے وہ یہاں پہ پانی تیز پہ آپ دیکھ سکتے ہیں. اتنی زیادہ دریاؤں میں پانی کا طوفان چل رہے ہیں. تو تمام میراتھونرز حضرات سے ریکویسٹ کی جاتی ہے کہ آپ لوگ اسپیشلی اس طرح پہاڑی علاقے میں جب آتے ہیں تو تھوڑا خیال کر کے آئیے گا, کیونکہ یہاں پہ آپ پھنس سکتے ہیں, روڈ بلاک ہو سکتے ہیں, پھنس سکتے ہیں. تو یہاں پہ ہوٹل بھی آپ کو نہیں ملیں گے, یہاں پہ اسٹے کرنے کا آپ کو بہت زیادہ پرابلم ہوگا. تو یہ ہم ابھی جا رہے ہیں خورکنڈو کی طرف, انشاءاللہ ادھر سے کوئی سین ملتے ہیں آپ لوگوں کو دکھائیں گے. پانی کے فلو نیچے کی طرف جا رہی ہے. گلگت بلتستان میں اتنی زیادہ شدت سے یہاں پہ دریاؤں میں پانی تیزی کے ساتھ بڑھ گئے ہیں. تھوڑا ہم ادھر چڑھ کے ہم آپ کو دکھاتے ہیں. یا اللہ, یہ دیکھ سکتے ہیں اتنی زیادہ یہاں پہ پانی کے فلو ہے وہ آپ ادھر سے دیکھ سکتے ہیں. یہ دیکھ سکتے ہیں سامعین اکرام, ناظرین اکرام. تو یہ نظارے آپ خورکنڈو ہم جا رہے ہیں اور کندوز علاقے سے یہ ویڈیو ہم شوٹ کر رہے ہیں. دریاؤں میں اتنی زیادہ یہاں پہ شدت اختیار کر گئی ہے, اور جب سے یہاں پہ بارشیں بارشیں یہاں بھی ہوئے تھی. تو یہ دیکھ سکتے ہیں شدت کے ساتھ یہ پانی نیچے کی طرف جا رہے ہیں. تو آپ لوگوں نے ہمیشہ ہجر عریض کو فالو کرنا ہے اور ہمیشہ میرے ساتھ اسٹے کرنا ہے اس طرح کے خوبصورت اور خطرناک اور امیزنگ نیچر پاور کو دیکھنے کے لیے. یہ دیکھ سکتے ہیں, واو, دس از وائی بیوٹیفل اینڈ وائی ڈینس موومنٹ.